बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक, अल्लाह ताला के फजल और अल्लाह ताला के एहसान के साथ हम हदीस मुबारक की क्लास, जिसमें अरबाइन नबवी को हम देख रहे हैं, उस सिलसिले में आज अगली क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज इंशाअल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह हम हदीस नंबर 6 को देखेंगे। इसमें 40+ अहादीस है इस बुक में, बहुत ऑथेंटिक और बहुत इंफॉर्मेटिव, तो जिसके लिए हमने इसे सिलेक्ट किया। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हाफिजा फरियाल बिलाल साहिबा ये इन अहादीस से मुबारका को हिफ्स भी करवाने जा रही हैं। जो बहनें दिलचस्पी रखती हों, तो अगर आप शौक रखती हैं तो ये चंद अहादीस इसमें से अगर आपको करना चाहें, जुबानी याद करना चाहें, बाइस बरकत है हदीस का। इसको आप अपनी जुबान से अदा करती हैं, आप इसको पढ़ती हैं, और बाकी अमल भी जरूर करना चाहिए। बाकी सिर्फ जुबान से अदा करने में भी बाइस बरकत है, बाइस खैर है, क्योंकि ये हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से, जुबान मुबारक से अदा हुए अल्फाज हैं। और याद रखिए, जो वही होती है वो दो तरह की होती है। एक होती है वही मतलू, जिसकी तिलावत की जाती है, जैसे कुरान मजीद, और एक होती है गैर मतलू, जैसे ये हदीस है, तिलावत तो नहीं की जाती लेकिन इनका इल्म हासिल करना, पढ़ना, जानना, ये सब बाइस बरकत, बाइस खैर है। आज की हदीस भी बहुत अहम है। इसमें हलाल हराम, दो जो मेन चीजें हैं, दो रास्ते अल्लाह ने दिखाए हैं, क्या सही है क्या गलत है। असल में दो ही हैं, ठीक है, आप समझ लें, एक ब्लैक एंड व्हाइट। तो बाकी जो एक बीच में एक होता है ग्रे एरिया, तो उसका भी जिक्र आएगा, वो डेंजरस है। बाकी क्लियर अल्लाह ताला ने बता दिया, ये डूज है, ये डोंट्स है, ये करना है, ये नहीं करना, ये हलाल है, ये हराम है। लेकिन वो जो दरमियान में इंसान बाज बार शक में पड़ जाता है ना, पता नहीं ये है भी कि नहीं, पता नहीं ये ठीक मैं कर भी रहा हूँ कि नहीं, तो वो काम छोड़ देना चाहिए, शक वाला काम जो है ना। और बाकी जिन और भी चीजों में किसी भी किस्म का शक है, उनके करीब भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसमें जब आप करीब जाते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आपका फिर हराम में पड़ जाने का खतरा हो, और पड़ जाते हैं लोग। इसलिए अल्लाह ताला मना फरमाते हैं। अब ये जो जिना है, इसका क्या हुक्म है, उसके करीब ही मत जाओ, क्योंकि उसके अगर करीब भी चले गए ना, उसके ग्रे एरिया में भी चले गए, तो वहां से बिल्कुल चांसेस है कि फिर आप गिर पड़ेंगे। उसकी जो हराम करदा, उन हदों को इंसान उसमें क्रॉस कर जाता है फिर उसे। तो इसको इसलिए मना किया, उसके करीब ही ना जाए, क्योंकि इंसान है, इंसान कमजोर है। तो आप स्ट्रेट जो डायरेक्शन जो अल्लाह ताला ने बताई है, जो बिल्कुल सही है, बिल्कुल जो जिसको कहा है कि ये हलाल है, उसको चुन लीजिए, जिसको कहा है ये हराम है, उसे छोड़ दीजिए। बाकी जो चीजें हैं, इसमें बहुत लंबी डिटेल्स आती हैं, अब इतना ना वक्त है, आप खुद आपको भी अंदाजा हो जाएगा। इसमें बहुत सारी बहुत कुछ आ जाता है इसमें। मैं पीडीएफ से थोड़ा सा आपके सामने एंड पे रखूंगी इंशाल्लाह ताला। चले जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नंबर 6। अन अबी अब्दिल्लाह नौमान इब्न बशीर। अन अबी अब्दुल्लाह, अबू अब्दुल्लाह कह लें, अगर उर्दू में आप कह रहे हैं तो। अबी क्यों अबी है, अबू से अबी क्यों हुआ, अन की वजह से। हजरत अब्दुल्ला नौमान बिन बशीर, अबू अब्दुल्ला नौमान बिन बशीर, ये जो ये कुनियत होती है ना इस तरह की, ये इनका नाम है। तो उनसे रिवायत है, ठीक है, वो रिवायत करते हैं, उनसे मरवी है। रदी अल्लाह अनहुमा। अनहुमा, हुमा का क्या मतलब है कि दो लोग, दोनों से अल्लाह ताला राजी हो। दो से मुराद है कि ये खुद भी और जिनके बेटे थे वो भी, यानी कि ये दोनों मुसलमान है। अब यूं समझ लो, जब दो का बना रदी अल्लाह अनहु, अनहु हो तो एक, एक मुराद होता है। अनहुमा का मतलब है दो, कि दोनों मुसलमान है, बाप भी बेटा भी, इस तरह। पौला, इन्होंने फरमाया, इन्होंने कहा, समय तू मैंने सुना, रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, यकूलू, वो कह रहे थे या कहते हुए सुना, वो फरमाते थे, फरमा रहे थे, क्या फरमाया उन्होंने, इन्नल हलाला बय्यिनुन। इन्ना बेशक, इन्ना का लफ्ज आ गया, इसका मतलब है बेशक, यकीनन, हलाल बय्यिन वाजे है, व इन्नल हरामा बय्यिनुन,
اور بے شک حرام بھی واضح ہے، بالکل واضح ہے۔ کوئی چیز ایسی نہیں اللہ تعالیٰ کہ ہمیں کنفیوژن ہو قرآن مجید میں کہ پتہ نہیں حلال ہے کہ نہیں، پتہ نہیں حرام ہے کہ نہیں، دونوں بالکل کلیئر ہیں۔ لیکن انسان کی سائیکالوجی ایسی ہے کہ ایک تو اس کو جو چیز اتنی کلیئر نہیں ہوتی یا تھوڑا ایک اور تیسرے راستے کی طرف اٹریکٹ ہو جاتا ہے بعض اوقات۔ وَبَيْنَهُمَا، اور یہ پھر ہما آ گیا، اور ان دونوں کے درمیان یعنی حلال اور حرام کے درمیان امور ہیں، کچھ معاملات ہیں جو کیا ہیں؟ مشتبہات، مشتبہات، مشتبہ ہیں، شبے والے، ان کے دونوں کے درمیان کچھ شبے والی چیزیں ہیں، شبے والی باتیں ہیں۔ لا یعلمہن، نہیں جانتا انہیں، یہ ہنہ کی ضمیر مؤنث ہے، یہ مشتبہات یہ بھی مؤنث ہے، اس کی طرف جا رہی ہے، یہ جمع ہے۔ انہیں نہیں جانتے کثیرن، کثیر بہت سارے، من الناسی لوگوں میں سے، لوگوں میں سے بہت سارے انہیں نہیں جانتے، وہ جو مشتبہات ہے نا، جو شبے والی چیزیں۔ فمن اچھا نہیں جانتے کیونکہ علم نہیں ہے نا، جس کے پاس علم ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے پھر اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے، یہ کچھ نہیں ہے، یہ بیچ میں یہ کنفیوژن ہے، اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ تو چونکہ زیادہ تر لوگوں کے پاس علم نہیں ہے تو اس لیے وہ نہیں جانتے ہیں۔ فمن اتقى اچھا پہلے یہ پڑھ لیتے، فمن اتقى، پس جو بچا، یا آپ یوں بھی کر سکتے ہیں، یہ من شرطیہ ہوتا ہے تو جو بچے گا یہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بس جو بچا یا جو بچے گا الشبہات، یہ ان سے شبے والی چیزوں سے، فقد، پس یقیناً، فقد استبرأ لدینہ و ارضہ، تو یقیناً اس نے بچا لیا، کس کو بچا لیا؟ لدینہ، اپنے دین کو۔ یہ جو ہا ضمیر جا رہا ہے نا، یہ اس من کی طرف جا رہی ہے، شخص کی طرف۔ اس نے اپنے دین کو بچا لیا، و ارضہ، اور اپنی عزت کو، آبرو کو بچا لیا۔ ومن واقع، اور جو گر پڑا، یا اس میں آپ سمجھ لیں کہ اس میں انوالو ہو گیا، فی الشبہات، شبے والی چیزوں میں، واقع فی الحرام، تو وہ حرام میں گر پڑا، آپ یوں سمجھ لیں، یا حرام میں پڑ گیا، ٹھیک ہے، یوں کر لیں۔ اور جو شبے والی چیزوں میں پڑ گیا یا پڑ جائے گا وہ حرام میں پڑ جائے گا۔ کر رائی یرعا، یہ کاف جو ہے نا حرف، اس کا مطلب اسے حرف تشبیہ کہتے ہیں، جیسے کہ، اب مثال کس سے دی جا رہی ہے؟ بہت پیاری مثال دی جا رہی ہے سمجھانے کے لیے۔ جیسے رائی ہوتا ہے، یہ جو بکریوں کا چرواہا ہوتا ہے، چرواہا، یرعا، وہ چراتا ہے، ہاؤل، ہاؤل کا مطلب ہوتا ہے ارد گرد، ہا واو لام، عربی میں ایک سال کو بھی ہول کہتے ہیں کیونکہ اس میں زمین سورج کے ارد گرد گھومتی ہے نا، ایک سال میں ایک چکر لگاتی ہے، اس طرح سے۔ ہاؤل الحما، اچھا، کر رائی جیسے کہ چرواہا، یرعا چراتا ہے، ہاؤلا ارد گرد، الحما یہ ہے جی خاص محفوظ چراگاہ کر لیں۔ جیسے کوئی چرواہا ہے، وہ اپنے بکریوں کے ریوڑ کو ایک کسی کی محفوظ بڑی اچھی اس نے باؤنڈری وال کے ساتھ چراگاہ بنائی ہوئی ہے، اور ایک چرواہا اس کے ارد گرد اپنی بکریاں چرا رہا ہے، بالکل اس کے پاس گھوم رہا ہے، تو کیا چانس نہیں ہے کہ اس کی بکریاں اس جو محفوظ چراگاہ ہے اس کے اندر جا سکتی ہیں؟ بالکل چانس ہے۔ تو یہ بہت پیاری مثال ہے۔ یوشکو، شک ہے، ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، این یاکا، یہ یاکا کی جگہ ایک اور حدیث میں اور لفظ بھی ہے۔ دیکھیں مختلف احادیث مفہوم ایک ہی ہوتا ہے، تھوڑے الفاظ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں کہ وہ کبھی کسی کے راوی ایک صحابی ہوں گے، کسی کے راوی دوسرے صحابی ہوں گے، تو الفاظ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں۔ بات یہ کہ جو لکھا ہوا ہے نا، یہ میں آپ کے سامنے اوتھینٹک جگہ سے لا رہی ہوں الحمدللہ، تو ہم اسی کو دیکھیں گے، اس میں غلطی نہ ہو بس۔ این یاکا، کہ وہ پڑ جائے، فی ہی، اس میں، یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے، قریب ہے کہ وہ جو ریوڑ ہے وہ اس کے اندر چلا جائے، اس چراگاہ کے۔ الا، جان لو، خبردار، و انا، اور بے شک، لکلی، لکلن، ہر مالکن، ہر بادشاہ کے لیے، ہیمن، ایک چراگاہ ہے، ایک محفوظ چراگاہ ہے۔ الا، جان لو، و انا، اور بے شک، ہیم اللہ، اللہ کی محفوظ چراگاہ، محارمہ، اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ الا، جان لو، و انا، اور بے شک، اب ایک اور ٹاپک آ رہا ہے، ان کے ٹاپک نہیں ملتے جلتے ہیں لیکن ایک سے بڑھ کر ایک بات، ہر بات اپنے اندر پوری بہت کچھ سموئے ہوئے ہے۔
व इन्ना फिल जसद, और बेशक जिस्म में, मुदगातन, एक गोश्त का टुकड़ा है, इजा, जब या अगर, सलाहत, वो दुरुस्त हो जाएगा या दुरुस्त हो जाता है। वैसे तो ये माजी है, इजा की वजह से आप यूं भी कर सकते हैं, जो दुरुस्त हो जाता है या दुरुस्त हो जाएगा या दुरुस्त हो जाए, ये सब ठीक है, आप कर सकते हैं। सालाहा, तो दुरुस्त हो जाएगा, अल जसदु, जिस्म, कुल्लुहु, सारे का सारा जिस्म दुरुस्त हो जाएगा। व इजा, और अगर, फसदत, बिगड़ जाता है, ये बिगड़ जाएगा, वो बिगड़ जाएगा, ठीक है। यानी कि कौन बिगड़ जाएगा? मुदगा। ये जो फासदत है ना, ये भी मोन्नस है, लंबी ता ये मोन्नस की है। ये किसकी तरफ जा रही है? ये साला हाथ में भी ये लंबी ता मोन्नस की है, ये मुदगा की तरफ जा रही है। ये जो गोल ता होती है ना, और ये लंबी ता, ये आमतौर पर ये इसम के अंदर होती है और मोन्नस की अलामत होती है। तो खैर, वाइजा फासदत, और जब वो बिगड़ता है या अगर वो बिगड़ जाए, फासदल जासदु, तो जिस्म बिगड़ जाएगा, कुल्लुहु, सारे का सारा। कुल्लुहु इस जिस्म की ताकीद के लिए आया कि ये सारे का सारा जिस्म बिगड़ जाएगा। अला, जान लो, सुन लो, खबरदार, वाहिया, और वो क्या है? ये हिया भी मोन्नस किया, ये मुदगा की तरफ। अल कल्ब, वो दिल है। एक दफा फिर मैं आपके सामने रखती हूँ, सिंपल इसी तरह गौर से सुनिएगा। बाकी क्लास में जब ये शेयर होगी इंशाल्लाह ताला, इसको कोशिश कीजिएगा। अच्छा, इससे पहले कि मैं ये आगे चलूं, कोई सिस्टर जिन्होंने सारा हफ्ता पिछली हदीस मुबारका को हर रोज देखा हो, हर रोज अपनी जुबान से अदायगी करने की कोशिश की हो, माशाल्लाह रुबीना जमशेद साहिबा हैं, उन्होंने हर रोज पिछली हदीस को, माशाल्लाह लुबना जी भी हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, साइमा, साइमा साहिबा भी हैं, माशाल्लाह बारकल्लाह फीक। अल्लाह ताला आपके इल्म में, वक्त में, हर चीज में बरकत दे। आप देखिएगा ये हदीस जिंदगी में अगर शामिल हो जाए तो कैसी बरकतें होती हैं। ठीक है जी। और कौन सी बहन है? फिरोजा अंसारी साहिबा है, माशाल्लाह माशाल्लाह, शाबाश, बहुत अच्छे जी, मेहनत जारी रखें इसी तरह। चले जी आगे चलते हैं, एक दफा फिर मुझसे सब सुने जी, हैंड डाउन कर लीजिए। आए जी, फिर मुझसे सुने। अन अबी अब्दुल्लाह नौमान इब्न बशीर, ये अबू अब्दुल्ला नौमान बिन बशीर से वो मरवी है या वो रिवायत करते हैं, रदी अल्लाह अन्हुमा, अल्लाह ताला उन दोनों से राजी हो। कौला, उन्होंने फरमाया, समिअतु, मैंने सुना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यकूलु, कहते हुए या वो फरमा रहे थे, इन्नल हलाल बय्यिनुन, बेशक हलाल वाज़े है, व इन्नल हराम बय्यिनुन, और बेशक हराम भी वाज़े है, व बैनहुमा, और उन दोनों के दरमियान, उमूरुन, कुछ मामलात हैं, कुछ बातें हैं, कुछ चीजें हैं, जो मुश्तबिहात हैं, जो मुश्तबा हैं, शुबे वाली चीजें हैं। ला यालमुहुन्ना, नहीं जानते उन चीजों को, कसीरुन, बहुत सारे, मिनन नासी, लोगों में से बहुत सारे लोग उन्हें नहीं जानते। फमन इत्तका, बस जो बचेगा या जो बच गया, अशुबहात से, फका दिस्तबरा, बस तहकीक, बस यकीनन उसने बचा लिया, ली दीन ही, अपने दीन को, व इर्दी, और अपनी इज्जत को, अपनी आबरू को। व मन वाका, और जो पड़ गया या पड़ जाएगा, फिर शुबहाती, शुबे वाली चीजों में, वाका फिल हराम, वो हराम में पड़ जाएगा। कर राई, मानिंद या उस मिसाल अब दी जा रही है, गोया कि जैसे कि अर्राई, चरवाहा, यरआ, चराता है, हाउल अल हिमा, इर्द गिर्द, एक महफूज चरागाह के इर्द गिर्द चरा रहा है अपनी बकरियों को, अपना रेवट। यूशिकु, हो सकता है, शक है, अय्या का फी, कि वो उसमें पड़ जाए, यानी कि वो उसकी जो बकरियां हैं वो उस महफूज चरागाह के अंदर दाखिल हो जाएं, बिल्कुल शक है। अला, जान लो, सुन लो, खबरदार, व इन्ना, और बेशक, लिकुल्ली मालकिन, हर बादशाह के लिए, हिमा, हिमन, एक महफूज चरागाह है। अला, जान लो, सुन लो, व इन्ना, और बेशक, हिमल्लाही, अल्लाह की महफूज चरागाह, महारिम, महारिमुहु, उसके महारिम, उसकी हराम करदा चीजें हैं। अला, जान लो, व इन्ना फिल जसदी, और बेशक जिस्म में, मुदगातन, एक टुकड़ा है, गोश्त का टुकड़ा है, इजा सालाहत, जब वो दुरुस्त होता है या दुरुस्त होगा, सालाहल जसदु, दुरुस्त हो जाएगा जिस्म, कुल्लू, सारे का सारा। जब वो दुरुस्त होता है, दुरुस्त होगा, सारे का सारा जिस्म दुरुस्त हो जाएगा। वाइजा फसदत, और जब वो बिगड़ता है या बिगड़ेगा, फसदल जसदु, तो बिगड़ेगा जिस्म, कुल्लू, सारे का सारा।
سارے کا سارا جسم بگڑ جائے گا. اللہ سن لو، جان لو، وہی القلب، اور وہ دل ہے. اب جیسے دیکھیں شراب، قرآن مجید سے پتہ چلتا ہے کہ جنت میں ایک نہر شراب کی بھی ہوگی. اب کوئی کہے کہ یہاں کیوں منع ہے وہاں کیوں نہیں؟ بس اللہ تعالیٰ کا آرڈر، اللہ تعالیٰ کا حکم. یہاں پہ جس چیز کو حرام کیا وہ ہمارے لیے حرام ہے، منع ہے، بس نہیں کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ کی باؤنڈری ہے، اللہ تعالیٰ کی چراگاہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزیں ہیں، جس پہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا یہ حرام ہے تو بس بات ختم. چلیں جی، میں ایسا کرتی ہوں، اب پی ڈی ایف کی طرف چلتی ہوں، تھوڑا سا وہاں سے دیکھ لیتے ہیں اس کو. چلیں جی، اس کا ترجمہ ایک بار پھر مجھ سے سن لیجئے. ابو عبداللہ نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا، یقیناً حلال واضح ہے اور بے شک حرام واضح ہے، اور ان دونوں کے درمیان کچھ شبے کی چیزیں ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے. چنانچہ جو شخص شبے کی چیزوں میں سے بچ گیا اس نے اپنے دین اور اپنی آبرو کو بچا لیا، اور جو شبہ والی چیزوں میں پڑ جائے گا وہ حرام میں پڑ جائے گا. جیسے ایک چرواہا جو کسی محفوظ چراگاہ کے ارد گرد چرا رہا ہو، بہت ممکن ہے کہ چراگاہ کے اندر اس کا ریوڑ چلا جائے. خبردار، ہر بادشاہ کی ایک محفوظ چراگاہ ہوتی ہے، یعنی جس کے اندر دوسروں کا داخلہ ممنوع ہوتا ہے. خبردار، اللہ کی محفوظ چراگاہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں. سن لو، بے شک جسم کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہو جائے تو سارا جسم درست ہو جائے، اگر وہ بگڑ جائے تو پورا جسم بگڑ جائے. جان لو کہ وہ دل ہے. رواہ البخاری و مسلم، اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا. حلال اور حرام کا معاملہ بالکل کلیئر ہے، کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. لہٰذا جہاں حرام سے مکمل دوری اختیار کرنا یہ فرض ہے ہم پر، وہاں حلال چیزوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں، کسی کے لیے یہ جائز اور درست نہیں. اور ہم اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی حلال چیزوں کو اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتے. جیسے ہمیں سورۃ تحریم میں آپ دیکھیں شروع کی ابتدائی آیات سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ ایسا واقعہ ہوا جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر شہد وہ منع کر دیا، فرما لیا. تب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ کیوں آپ اس چیز کو حرام کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حلال فرمائی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم خود سے کسی چیز کو اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتے. ہاں ویسے کوئی ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے کوئی ایشوز ہیں، کوئی چیز منع ہے وہ ایک اور چیز ہے، لیکن یہ اپنے اوپر حرام کر لینا تو یہ چیز غلط ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. وہ اللہ کی حلال کردہ کسی چیز کو حرام کرنا یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ نحل 116، میں آپ کے سامنے اس کا ترجمہ رکھ دیتی ہوں. کسی چیز کو اپنی زبان سے جھوٹ موٹ نہ کہہ دیا کرو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، کہ اللہ پر جھوٹ بہتان باندھو. ایک تو خود نہیں کہنا، یہ یہود کے علماء کرام اس طرح کرتے تھے، یہ اپنی مرضی سے جس مرضی چیز کو کہہ دیتے تھے یہ حلال ہے یہ حرام ہے، یہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے، جی اللہ نے کہا ہے، یہ اللہ نے ایسے کہا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیتے تھے. ایک تو ہم نے یہ نہیں کرنا، دوسرا یہ کہ کسی حلال چیز کو اپنے اوپر حرام نہیں کرنا. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو کھانے پینے پہننے اوڑھنے خرید و فروخت لین دین اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ ایسے ایسے زندگی میں سب کو ڈیل کرنا پڑتا ہے، سب کے ساتھ کبھی کبھی ایسی کنفیوژن ہوتی ہے، پتہ نہیں یہ ٹھیک ہے بھی کہ نہیں. ٹھیک ہے، جن کا حکم اکثر لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کیونکہ علم نہیں ہے نا، ہمارے پاس دین کا پورا علم نہیں ہے تو ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ یہ پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے. اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے یا تو علم والوں سے پوچھ لیا جائے اور جو ہم کام کر رہے ہیں یا اس کو کنٹینیو کر لیں یا چھوڑ دیں. دوسرا اگر نہیں پاسبل تو بس اس کام کو ہی چھوڑ دیں، شک والی چیز کو ہی چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس موقع پر اگر تو وہ سچا مومن ہوگا تو یا تو شک والی چیز کو چھوڑ دے گا یا علم کی بنیاد پہ پتہ کر کے تو کنٹینیو کرے گا، یہ چھوڑ دے گا، وہ اس بحث میں نہیں پڑتا کیا کیوں کیسے. اس حدیث میں کہا گیا کہ شبہ کی چیزوں کا حکم اکثر لوگ نہیں جانتے، اس کا مطلب یہ انہیں علم نہیں ہے. صرف کچھ لوگ ہیں جو علم میں رسوخ رکھتے ہیں، اس کا حکم جانتے ہیں. لہٰذا کوئی چیز مشتبہ صرف اسی شخص کے لیے ہے جس کے علم کی رسائی اس کے حکم تک نہیں، ورنہ جس کو علم ہے اس کو تو بالکل کلیئر ہے ساری چیزیں، اس کے پاس اللہ نے نالج دیا ہوا ہے، یہ بالکل حلال ہے یہ حرام ہے. شبہ والی چیزیں ہم جیسے ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جنہیں ابھی پتہ نہیں ہوتا، نالج نہیں ہوتا. اور اگر کوئی چیزیں ایسی کوئی بھی آپ غلطی سے ایسے معاملات میں آپ کا ایشو ہو بھی جائے تو بالکل بچنا چاہیے، بہت زیادہ اوائڈ کرنا چاہیے. جیسے اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. اگر فرض کریں کوئی شراب کی بوتل میں اگر کوئی پانی پی رہا ہے
اور پی وہ پانی رہا ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ بوٹل تو اس کی ہے، تو آپ کو اوائڈ کرنا چاہیے، ایسے کام نہیں کرنے چاہیے۔ پھر اور معاملات ہیں، آپ کو بھی کلیئر نہیں ہو رہا، پتہ نہیں یہ چیز میں کام جو کر رہا ہوں یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، پتہ نہیں، تو یہ جو ہوتا ہے نا، یہ ایسے کام کو چھوڑ دینا چاہیے۔ تو اگر ضروری ہے تو پھر کسی سے اس کا نالج حاصل کر لیں، پتہ کر لیں، ادروائز چھوڑ دیں۔ ایک مسلمان ہمیشہ اپنی عزت آبرو نیک نامی کی حفاظت کرتا ہے اور ایسے تمام کاموں سے چیزوں سے پرہیز کرتا ہے جس سے اس کی عزت پر کوئی بھی دھبا پڑتا ہے یا کوئی بھی اس طرح کا ایشو ہوتا ہے۔ اسی بنا پر ویسے سب چیزوں سے بچتا ہے جن کے حلال یا حرام ہونے میں شبہ ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ شبہات یہ سب چیزیں جو ہے نا، اس زبان خلق سے محفوظ نہیں رہ سکتا ان کا۔ جو شخص بھی ایسا کام کر رہا ہوگا، لوگ ضرور وہ اس کا ذکر کریں گے، اور اکثر مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، وہ چاہے اس کی نیت بھی اچھی ہے، وہ اپنی طرف سے کچھ اور سوچ کے کر رہا ہوگا، لیکن وہ دیکھنے میں ظاہراً وہ یوں لگے گا کہ یہ غلط کام کر رہا ہے۔ اگر زبان سے محفوظ رہ بھی گیا تو کم از کم اگر لوگ زبان سے نہیں کہیں گے تو بدگمانی تو ضرور کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کا انداز کتنا پیارا تھا، مثال کتنی پیاری دی ہے۔ قرآن مجید مثالوں سے سمجھاتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثالوں سے سمجھاتے ہیں۔ یہ اتنی پیاری مثال ہے، کبھی زندگی بھر نہیں بھولنی چاہیے۔ چراگاہ، مویشی، چرواہے کی مثال دے کر ہمیں بالکل بتایا گیا ہے کہ یہ اس طرح سے ہے، اس کے قریب ہی نہ جائیں ان چیزوں کے۔ فرض کریں یہ جیسے اللہ تعالیٰ نے زنا سے منع فرمایا ہے، اب وہ سب چیزیں جن سے ان چیزوں میں پڑنے کا خطرہ ہے، جیسے اگر فرض کریں کوئی سوشل میڈیا پہ آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ انوالو ہو سکتے ہیں کسی میں، آپ کسی ان نون سے چیٹنگ سٹارٹ کر دی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کل یہ معاملہ آگے بھی بڑھ سکتا ہے، ان چیزوں سے دور رہیں، چھوڑ دیں وہ سارے کام، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان چیزوں میں پڑے ہی نہ، کیونکہ جب ان میں پڑیں گے تو پھر حرام تک پھسل کر جانا بڑا آسان ہو جاتا ہے، پھر بچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری بھلائی کے لیے یہ کہا ہے، اللہ تنہائی میں کسی غیر نامحرم سے یا غیر مرد کے ساتھ نہ بیٹھے، نہ ایسی بات کریں، تو تاکہ وہ دیکھنے والے تیسرے کو زبان سے نہیں کہے گا تو بدگمانی کرے گا آپ کے بارے میں، کوئی غلط باتیں، چاہے ہم جتنے بھی بے نیاز ہو جائیں، میں کہہ دوں مجھے نہیں فرق پڑتا، میری نیت اللہ جانتا ہے، میرے دل کا حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے، وہ تو اب بات بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ مومن جو ہوتا ہے نا بڑا کانشیس ہوتا ہے، بڑا حساس ہوتا ہے، بہت الرٹ ہوتا ہے، وہ ایسے کام اور بات نہیں کرتا ہے جس سے کہ لوگ بلا وجہ بدگمانی میں مبتلا ہوں۔ ویسے جس نے کرنی ہے، جس کی عادت ہے، اس نے تو بات کرنی ہے، اس نے تو غلط سوچنا ہے، لیکن موقع نہیں دے گا وہ ایسی کوئی بات نہیں کرے گا، بہت کانشیس رہے گا۔ آگے کیا ہے جی؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی حرام کردہ چیزوں، اللہ تعالیٰ نے حدیں مقرر کر دی ہیں، سب چیزیں یہ حلال ہے حرام ہے، قرآن مجید میں سب احکامات واضح ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس میں کیا کنفیوژن ہے۔ اب جنہوں نے جو بات کرنی ہے یا اپنی مرضی کرنی ہے، وہ کوئی نہ غلط مطلب ڈھونڈتے رہیں گے، وہ قرآن مجید کے غلط اس کا معنی اپنی مرضی کا دینا چاہیں گے۔ جیسے شراب کے بارے میں بہت لوگ کہتے ہیں کہ یہ شراب اور جوا، اس کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ حرام کا لفظ استعمال نہیں کیا، بھی اللہ کے بندو سورۃ البقرہ میں اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ یہ گناہ کی چیزیں ہیں، گناہ ثواب والی چیزوں پہ ملے گا، گناہ حلال چیزوں پہ ملے گا، تو یہ اب اپنی مرضی ہے نا، نہیں جی حرام کا لفظ اس کے لیے نہیں آیا۔ اور کتنے سٹیپ میں شراب حرام ہوئی ہے، پہلے میں یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہے نا اسلام کے فون بعد نہیں تھی حرام ہوئی، لوگ پیتے تھے، پھر پہلے سٹیپ یہ تھا کہ جی اگر آپ پی رہے ہیں تو نماز کے پاس نہ آئے، پھر اس وقت اس حالت میں، ٹھیک ہے، نماز کے وقت نہ آپ یہ کام کریں، تو پھر آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ پھر اس کو اور برا سمجھا گیا اور برا بتایا گیا کہ پھر آہستہ آہستہ بالکل منع ہوگی۔ جب منع ہوگی تو کہا جاتا ہے کہ مدینہ کی گلیوں میں اتنی لوگوں نے وہ اپنے مٹکے توڑ دی اور اتنی وہ اس دن بہہ رہی تھی نالیوں میں، تو وہ بڑے جو صحابہ کرام تھے وہ جیسے کوئی حکم آتا تھا نا، وہ ہماری طرح اس میں ہیلو اجت نہیں کرتے تھے، وہ اس میں اپنی مرضی کی بات نہیں ڈھونڈتے تھے کہ مجھے پسند آئے گی تو میں چن لوں گی، پک اینڈ چوز نہیں کرتے تھے، مجھے اچھی لگی مجھے سوٹ کی تو ٹھیک ہے، ادروائز نہیں۔ جب جو حکم آتا تھا وہیں ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر وہ مان جاتے تھے۔ ہمارے ہاں ہم لوگ تو اپنے جو ہمارا دل چاہتا ہے، ہم پردہ نہیں کرنا چاہتی ہیں تو قرآن مجید سے وہ آیتیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا رہی ہوتی ہیں، اس میں تو کوئی پردے کا حکم نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور جو شراب پینا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی شراب کے لیے حرام کا لفظ نہیں، تو یہ اب آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ کس طرح سوچتے ہیں، کس طرح معاملے کو لے کر چلتے ہیں، ادروائز سب چیزیں کلیئر ہیں۔ آگے کیا ہے جی؟ اعمال کی نیکی اور بدی کا، یہ اب دل کی اہمیت، دل دل ہی ہے جو کہ آپ کا، ابھی ہم نے دیکھا نا یہ منافقین کا کیا تھا، دل بیمار تھا، دل میں بیماری تھی نفاق کی، دل ٹھیک ہوگا تو سب کچھ ٹھیک ہے، دل غلط بیمار ہو گیا، گناہوں میں مبتلا ہو گیا،
आपने वो हदीस मुबारका सुनी होगी ना, जब इंसान गुनाह करता है तो एक धब्बा सा लग जाता है, स्याह नुक्ता लग जाता है, फिर अगर वो तौबा कर लेता है, उसे एहसास हो जाता है, तो वो क्लियर हो जाता है, बल्कि चमक जाता है। लेकिन अगर वो नहीं करता, गुनाह पर गुनाह किए जाता है, तो वो धब्बा बढ़ते बढ़ते एट द एंड सारा दिल स्याह हो जाता है, जंग लग जाता है उसमें। तो ये दिल का मामला है। दिल की बहुत सारी बीमारियां हैं, हमें पता ही नहीं होता। ये हसद, तकब्बुर, खुद पसंदी, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, और भी बहुत सारी, ये जो कंजूसी है, और इसके अलावा बहुत सारी, ये लंबी लिस्ट है। ये सब जो है ये दिल की बीमारियां हैं, और अल्लाह ताला इन सब से महफूज फरमाए। ये निफाक, ये बदगुमानी, ये रियाकारी, ठीक है। तो इसका ये है कि बस अल्लाह ताला से दुआ करते रहना चाहिए। इसकी जगह अल्लाह ताला हमारे दिल को तकवा अता फरमाए, सब्र, शुक्र, तवक्कुल, ये सारी चीजें दिल में होनी चाहिए, ताकि वो जो बुराइयां वो इसमें ना आए। दिल अल्लाह ताला करें कि कभी हमारा दिल भी कल्बे सलीम हो। इसकी सिफात है कुछ, इंशाल्लाह ताला कभी आपके सामने रखेंगे। वो दिल जो हर तरह की शिर्क से पाक हो, मुकम्मल यकीन के साथ वो अल्लाह ताला के साथ जुड़ा हुआ हो, ईमान हो उसमें, कोई और कुछ शिर्क का शायबा तक ना हो, कोई शक ना हो। और भी बहुत सारी सिफात है कल्बे सलीम की, दुनिया में भी आखिरत में भी, ठीक है। तो दिल जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिल के सुधरने से पूरा जिस्म सुधर जाता है, दिल के बिगड़ने से पूरा जिस्म बिगड़ जाता है। दिल, आपको पता है कि हमें लगता है सिर्फ हम दिमाग से सोचते हैं, दिल है मेन, दिल मेन रोल प्ले करता है। इवन दिमाग को भी दिल कंट्रोल करता है और सिग्नल वहां तक भेजता है। बाकी ये है कि जो दिल है, इसके बारे में बस इतना ही आज मैं इंशाल्लाह ताला, और बहुत कुछ मेरे ज़हन में आ रहा है लेकिन अभी वक्त भी नहीं है। और चलिए आखिरी पढ़ लेते हैं। एक मुसलमान अपने जिस्म की सेहत और तंदुरुस्ती से कहीं ज्यादा अपने दिल की तंदुरुस्ती पर, ये बुग्ज और कीना, ये भी दिल की बीमारियां हैं। नफरत, हसद, ये खयानत, ये धोखाधही, ये शक और निफाक, कुफर, तकब्बुर, गफलत, ये सब दिल की बीमारियां हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला इन सब बीमारियों से हमें महफूज फरमाए। और ये देखें, जिक्र इलाही और इस्तिगफार की कसरत, ये चीजें हमारे दिल को साफ रखने में बहुत मददगार होती हैं। ये जो इस्तिगफार है ना, इस्तिगफार होता है ये असल लफ्ज। अगर आपने वैसे तस्बीह करती है तो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, वो ठीक है, लेकिन अगर आपने कहना ना इस्तिगफार करो, तो हमने ये नहीं कहना अस्तगफार करो, इस्तिगफार करो। तो ये चीज, इसको अपनी जिंदगी में शामिल करें। एक हदीस मुबारका से पता चलता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 बार, और एक से पता चलता है 100 बार इस्तिगफार करते थे। जब वो करते थे कि जिन्हें हमारी नजर में तो जरूरत भी नहीं थी, और वो दिन में इतनी बार करते थे, इतने कॉन्शियस थे, तो हमें सोचे कितनी जरूरत है। और एक चीज मैं आपको बताऊं, ये अपनी जिंदगी में इसको शामिल करें। आप जितना इस्तिगफार की तस्बीह करेंगी दिल से, ये नहीं अस्तगफिरुल्लाह रब्बी बस एक जुबान चल रही है, दिल कोई नहीं बदल रहा। अपने आप को महसूस करके कि हाँ मैं इंसान हूँ, कमजोर हूँ, गलतियां होती हैं, मुझसे हुई हैं, मैं वाकई शर्मिंदा हूँ, अल्लाह ताला मुझे माफ फरमा दे। आप इस्तिगफार की खूब तस्बीहात करें। कुरान मजीद से पता चलता है हर तरह की मुश्किल का ये हल है, तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी। बारिश ना हो रही हो तो इस्तिगफार, औलाद ना हो रही हो तो इस्तिगफार। एक बात मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, इस्तिगफार में इतना कुछ है। आपके कोई मुश्किलात है, कोई मसाइल है, रुके हुए काम है, दिलों की बेचैनियां है, परेशानियां, एंजाइटीज हैं, इस्तिगफार की कसरत कीजिए। जिक्र इलाही में तो बहुत कुछ है ना, जिक्र तो नमाज भी जिक्र है, कुरान भी जिक्र है, तस्बीहात भी जिक्र है। जो मैं कर रही हूँ, मैं भी जिक्र कर रही हूँ इस वक्त अल्लाह ताला का, मैं कुरान मजीद पढ़ कर सुना रही हूँ। ये सब जिक्र की किस्में हैं। जिक्र का माना याद करना भी होता है, याद रखना भी होता है, किसी को याद दिलाना भी होता है। तो और ये इस्तिगफार, इसे अपनी जिंदगी में शामिल कर लीजिए जरूर। चलें जी, आज के लिए इतना ही। और इसमें बहुत कुछ है, लेकिन बस आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह ताला ये मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगी, इसे देखिएगा। यहाँ पे रिकॉर्डिंग में स्टॉप कर रही हूँ। सुभानक अल्लाह।